شہداء ہیں ان کی ارواح کے اصال ثواب کے لیے تلاوت فرما دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب. اللہم اغفر للمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات تابع اللہم بیننا وبینہم بالخیرات انکا مجیب الدعوات انکا علی کل شیء قدیر برحمتک یا ارحم الراحمین. نعرہ تکبیر. آپ تمام دوستوں سے التماس ہے کہ ذرا سامنے تشریف لیں تاکہ پڑھنے والے کو بھی پڑھنے کا لطف آئے اور ایک مجلس کا ماحول بنے, اور جو بعد میں آئیں گے وہ انشاءاللہ ان کے لیے بھی جگہ بنتی جائے گی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. بلند ترین صلوات پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بلا تاخیر ملتمس ہوں برادر جناب تصور عباس صاحب, آپ پیرو ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. ان کے فوراً بعد مخدوم منظر عباس قریشی صاحب آف جھنگ, ان کے بعد علامہ غلام عباس جزدانی صاحب آف مظفر گڑھ, اور ان کے بعد انشاءاللہ ذاکر اہل بیت غلام علی بھٹی صاحب آف کمالیہ. یہ مجلس ادا کی پہلی نشست سے انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے. جناب دعائے ظہور ہے مہم زمانہ. اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الساعة کل ساتھ من سات لیل و نہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم وَعِنَنَ التَّعَابِ تُسْكَنَهُ وَرْزَكَ تَوْبًا وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا طَوِيلًا بُلَنْدِ صَلَوَاتِ. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. زندہ و سلامت رہو. وطن دے نیاز مندو کافی سارے حضرات تشریف فرماؤ, اپنے آپ نو تھوڑا سمجھ کے نہیں, جتنے حضرات تشریف فرماؤ بلند آواز نال صلوات پڑھو محمد و اہل بیت محمد دی ذات. اللہم صلی اللہ. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی یا علی, محمد و اہل بیت محمد دے دشمن تے لعنت, جڑا انہاں تے لعنت نہ کر سی اس تے وی لعنت. ایک ایسی صلوات پڑھو کہ جنت واجب ہو جائے. اللہم صلی علی محمد. عزیز و بزرگو, جوان بھائیو, سب تو پہلے دعا ہے کہ بانیان مجالس دا اے پر خلوص اے تمام خرچ اخراجات لنگر نیاز سائیں اپنی بارگاہ دے وچ منظور تے مقبول فرماویں. تسا مومنین کرام دا دور نزدیک تو ٹر آیا, اسا مسکیناں دی چند منٹ دی نوکری ڈیوٹی مدینے والے سید عبادت دے وچ شمار فرماویں. زندہ و سلامت رہو. سارے حضرات بواز بلند صلوات پڑھو مرشد حسین دی ذات. اللہم صلی. جس کو رسول چومے قرآن کی طرح, تاریخ پڑھ کے دیکھ وہ میرا حسین ہے,
کرتے ہیں سب عبادت وجہ اللہ دیکھ کر، وجہ اللہ جس کو دیکھے وہ چہرہ حسین ہے۔ زندہ و سلامت رہو۔ صلوات ہکا چپڑو تے سارے بواز بلند چپڑو۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللجیم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلند صلوات الحمد للہ رب العالمین، السلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، بلند سلام جو اہل بیت پہ رنجش کی بھول کرتا ہے، ہزار سجدے کرے سب فضول کرتا ہے، اور مولا علی کا نعرہ جو بھی لگائے خوش ہو کر، خدا بھی اس کی عبادت قبول کرتا۔ مولا تمہیں سلامت رکھے، زندہ و سلامت رہو۔ اپنے مناسب وقت دے اندر مکمل عشق دی نماز پڑھنا چاہنا، سارے حضرات بواز بلند صلوات پڑھو۔ اے دو جہاں تے حق دی حکومت حسین، میں صدقے ہو بنا جڑی اک گھروں اس نیت تے ٹر کے آئیے کہ علی دی دھین وہ دے اجڑن دی مکان دے آواں، میری مجال ہاتھ جانے 1400 میل دی تھکی ہوئی مسافر سہن جانے۔ اے دو حق دیاں میں صدقے ہو جاواں، میں دھیاں تے بھیڑاں دیاں چادراں قربان کر چھوڑا اس بادشاہ دی عظمت تو۔ ہے دو جہاں تے حق دیاں حکومت حسین دیاں، او 52 لوں پر شمرتا نہ سمجھی حقیقت حسین۔ صدقے ہو جاوا، کائنات قربان کر چھوڑا۔ پر شمرتا
کرم جی حقیقت حسین آوے چلا کے دے غیرت مند نماز بچائی حسین قرآن بچایا حسین بلنگ آلے سنی شیا بھائیو اللہ جی پوری کہنا تو حسین دی ممنون جین دا ممنون حسین اون دا نام زینب جیڑی ہر موڑ تے یاد آئی حسین برا تو کیوں چپ ہونا ہے تیرا میرا وعدہ دیا میں شام چوں دول سا جداں بھیڑ بھیڑو سی بھرا بھرا او میں صدقے ہو جاواں مولا سلامت رکھے زندہ و سلامت رہو جا شپیر کو ظالما بھائی بھڑ ویلیاں اس ماں تے پچھیا کی مات حسین صدقے ہو جاواں سردار حلیم او ریاست دا لہے بیٹھا وچ سہرا دے او کل زخما دے کھول باب گئے گئی تھان وچوں گزرے ہوا صدقے ہو جاواں خنجر دے شکر دا سجدہ تے بیٹا منگ دئی عجب دعا اے کیڑی دعا سردار فرمیندا بیٹھا ہے میڈی نے بھی گئی ہے ہاں شام توڑی ون خیری آن دی مولا تو سلامت رکھے زندہ و سلامت رہو میری سوچ تو بھی زیادہ تو حوصلہ افزائی فرمائیے سارے حضرات اکھاں پوچھ کے بواز بلند صلوات پڑھو میرے بھائی مخدوم منظر عباس تشریف لایا ملک دے نامور ذاکر ہیں ساتھوں کئی حصے بہتر پڑھن والے ساڈے مہمان ہیں میں بڑا جلدی ممبر انہوں دے حوالے کر سکاں لیکن دل چاہندا ہے کہ انہوں کہنا دو چار بندے بندہ اکٹھے کر لے سارے حضرات با جماعت صلوات پڑھو بھائی جان کریم اتڑن مدینے آلے اے بڈدیاں نوں اتار دین دین توں جے نیت کو صاف کر لیں اے بگڑی قسمت سوار دین دین اے تے رہے انہاں دے نوکر دی پاور اے کیڑی اے چلدا ہویا نظام رب دا جے موڈ بننے کھلار دین دین اک جاگ کے صلوات پڑھو تے اسی جناب نوں قصیدہ سنا لیں اے دین دی بقا حسین تیرے نال ہے قائم لا الہ حسین تیرے نال ہے دین دی بقا جیو تیرے نال ہے جینا و سلامت دین دی بقا حسین تیرے نال او قائم لا الہ حسین تیرے نال ہے
دین دی بقا حسین تیرے نال او قائم لا الہ حسین تیرے نال اے بچپن دے حالات تیرے ویکھیے او بچپن دے حالات تیرے ویکھیے آ لگدا اے خدا حسین تیرے نال ہے بقا حسین تیرے نال او قائم لا الہ حسین تیرے نال آ دین دی بقا جیو ماشاءاللہ قائم لا الہ حسین تیرے نال بچپن دے حالات تیرے ویکھیے بچپن دے او لگدا ہے خدا حسین تیرے نال ہے بہت مہربانی تہاڈی زندگی دراز ہوئے تسا سدا جیو پے مسجد نبوی نبیاں دے سردار دا سر سجدے چ بسم اللہ ماشاءاللہ مولا رزق چ برکت عطا فرماوے میں تیرے تے میرے مرشد حسین دا بچپن سرکار سفر عبور کریں دے ہویاں آ کے نانے نی مہر تے سوار ہوئے خالق کائنات دی آواز جبریل جی رب جلیل دیکھنا اج میرے جلال دا جلال جلال اچھے جلدی کر میرے عاشق تے میرے محبوب نو میرا پیغام سنا مالک کیڑا پیغام خالق کائنات دی آواز آئیے چھڈ کے نماز مرضی اپنی تے من او تیری یداوت خدائی میں لٹائی زندہ ہو سلامت رہو یا علی یا علی چھڈ کے نماز مرضی اپنی تے من او تیری یداوت خدائی میں لٹائی لو یا نہ لو تینو میں نہیں آکھنا لو یا نہ لو تینو میں نہیں آکھنا میری کل رضا حسین تیرے نال ہے زندہ و سلامت رہو تو سدا جیو پہ ایک بواز بلند صلوات پڑھو مرشد حسین دی ذات بہت مہربانی بھائی جی اے مومنو سنو چمن چمن کلی کلی کو بکو نگر نگر گلے گلے پھر دیکھو علی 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 نہیں نہیں یار بوئے نہ ملو جتھے میں قصیدہ رکھی کلام میں نے پتا ہے نا میں جیوے پڑھنا ہے ایک نعرہ سناؤ کل ایمان دا یالی یالی آڈا ساما پیر بے مثال کون ہے مصطفیٰ دیوان جیو کون ہے ساما پیر بے مثال کون او مصطفیٰ دیوان کمال کون ہے شیر کردگار لازوال کون ہے ذات ذل جلال دا جلال کون ہے ہاں جلال کون ہے کعبے وچ جو جمعیا ہے او بال کون ہے علی علی یا علی یا علی زندہ و سلامت رہو دسنا چاہنا میرا پیر علی کتنی عزت دا مالک بہت مہربانی بھائی جان
ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਜ਼ਕ 'ਚ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 'ਚ ਢੇਰ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਖਾਕੀਆਂ ਅਤੇ ਨੂਰੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਵੀਰ ਅਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹ ਖਾਕੀਆਂ ਅਤੇ ਨੂਰੀਆਂ ਦਸਤਗੀਰ ਕੌਣ ਹੈ, ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਿੰਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਦਾ ਜੀਓ ਪੈ। ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜਾਤ। ਮੈਂ ਹਰ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਹਰਫ ਆਖਿਰ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਦਾਦੇ ਸ਼ਬੀਰ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਮਰਹੂਮ ਕਲੂਰ ਕੋਟ ਵਾਲੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ, ਉਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਅਤੇ ਬਸ ਇੱਕ ਦੋ ਵੈਣ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੇਵਾਂ। ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਜਮਾ ਕਾਫੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਲਵਾਤ ਕੰਜੂਸੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ੇ ਹੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ। ਪੀਰ ਮੁਗਾਇਆ ਕੋਈ ਗੌਸ਼ ਆਵੇ, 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 ਪੀਰ ਮੁਗਾਇਆ ਕੋਈ ਗੌਸ਼ ਇਹਨੇ ਪੜ੍ਹਾਂ ਚਾ ਜਿਵੇਂ ਦਾਦੇ ਹੋਰਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਏ, ਨਾਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੈਠੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੰਦ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖੇ ਅਤੇ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਮਗਾ ਪੀਰ ਮੁਗਾਇਆ ਕੋਈ ਗੌਸ ਆਵੇ, ਪੀਰ ਗੌਸ ਆਵੇ, ਮਸਜਿਦ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਮ ਦਿਖਾਵੇ, ਪੀ ਯਾਲੀ ਯਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਅਲੀ ਕਿਤਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਮਾਲਿਕ, ਕਿਤਨੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਮਾਲਿਕ, ਕਿਤਨੀ ਤੌਕੀਰ ਦਾ ਮਾਲਿਕ। ਅਲੀ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਏ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਿਫਾਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨੂੰ ਅਲੀ ਤਸਲੀਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਉਹ ਜੇ ਦਾ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਨਬੀ ਜੈ ਕੁਚਾਵੇ ਉਹ ਸਮਝੋ ਕੁਰਾਨ। ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਯਾਲੀ ਯਾਲੀ। ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਉਹ ਜੇ ਦਾ ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਨਬੀ ਜੈ ਕੁਚਾਵੇ ਉਹ ਸਮਝੋ ਕੁਰਾਨ। ਮਜ਼ਹਬ ਛੋੜ ਦੇ ਸਾ
कोई इनकार दिखावे मजहब छोड़ देसा कोई इनकार दिखावे होवे माद झोले ते कुरान सुनावे पीरा सैयदा दे तू समझी सगान दिला दे वो मैं चान को सेरा आप सदके हो जावा गोट बनेदा सैयदा दे मुड़े खिनो मैडे यूसुफ दा वलता तोला नके वलाए ओ मैं सदके हो जावा भाई जाने तेरे ते मेरे मुर्शिद हुसैन दा इतना हसीन पोतरा जो अकबर दी तैयारी ते बीबिया ने पत्थर नाल भाई जान मातम कीता है डावी दी सुबोए मेरे मौला ने अकबर दी डाड़ी ते बोस दिता है रो रो के पर मैं देख लेना अकबर मैडा चौड़ वीरात दाचन अकबर ते मैडा सोने दा सुल्तान तड़ी फजर कु रोशनी मोक वननी मैडा लाज दा मैं मेहमा सदके सैयदा दा ते करो वनना मैं मारे वनना मैडा हो बड़ा बहु नुकसान सैयदा दा मेरी भेण दी आखरी आयो हसरत जुठी दे अकबर आजा आखरी वैरत मिंबर भाई दे हवाले ओ भवन जयालों जेड़े वेले मेरे मुर्शिद हुसैन ने फरमाया जो अकबर अज जिंदगी दी आखरी अजान सुना ओवे सिला के दे गैरत बंदो अकबर दी अखी नहीं कई सावन दे बदले अखी वसदियां पई आएं दोवें हथ बाबे दे कदम ते आएं बाबे दे पास मुखाते बो के रो रो के फरमाए दे कलन बाबा तड़ियां भेड़ा कू आजान सुनावा ते मेरी भेण मदीने रह गई तुसा हुकुम दिता विचू मामल दे चुप करके सुहरा ले ओ मैं सदके हो जावा कुछ रात इकट्ठी हायो करके उजड़ी पैर कजेंदी रह गई सैयदा दा जदा कांड करके मैं टोर पिया मैं कुवीर सड़ेंदी आदिया अकबर मैं तेरे वंडे दी भेड़ा दरूद पढ़िए मोहम्मद वाले।